ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه سراجا منيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی و بڑائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ محترم اسلامی بھائیو اور پردہ نشین اسلامی خواتین، الحمدللہ ابھی ہم نے نماز عید الاضحیٰ ادا کی۔ میں آپ حضرات کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع میں بالکل اختصار کے ساتھ چند اہم باتیں جو قربانی سے متعلق ہے، عید الاضحیٰ سے متعلق ہے، اسوہ ابراہیم خلیل اللہ سے متعلق ہے، انشاءاللہ العزیز بالکل اختصار کے ساتھ پیش کروں گا۔ میں ان حضرات سے گزارش کرتا ہوں جو نماز پڑھتے ہی باہر نکل رہے ہیں، ابھی نماز کے بعد خطبہ سننا بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ مسنون عمل ہے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد خطبہ فرمایا کرتے۔ اسلام کی دو ہی عیدیں ہیں، سال میں دو مرتبہ ان عیدوں کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کو پیغام ملتا ہے۔ عید الفطر کے موقع پر تقوی پر پابندی کا پیغام ملتا ہے، تو عید الاضحیٰ کے موقع پر ایثار و قربانی اور اسوہ ابراہیمی کا پیغام ملتا ہے۔ تو آئیے محترم حضرات، قربانی کیا ہے؟ قربانی اس روئے زمین پر سب سے پہلے کی جانے والی عبادت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں ہونے والی سب سے پہلی قربانی کا ذکر سورۃ المائدہ آیت نمبر 27 میں فرمایا، اور قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے لیے، بالخصوص سارے مسلمانوں کے لیے اس قربانی کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، وَاذْكُرْ نَبَأَ ابْنِ آدَم، کہ تم آدم کے دونوں بیٹوں کا تذکرہ کرو، ان کی اس قربانی کو یاد کرو، اس قربا قربانا، جبکہ ان دونوں نے قربانی دی، فتقبل من احدہما
ولم یتقبل من الآخر، دونوں نے تو قربانی دی لیکن ایک کی قبول ہوئی اور دوسرے کی ریجیکٹ ہو گئی۔ اب قبول کیسے ہوئی اور رد کیسے ہوئی، یہ کیسے معلوم ہوتا تھا؟ اس زمانے میں طریقہ یہ تھا کہ لوگ قربانی دینے کے بعد اس کا گوشت اونچی چٹان کے اوپر، پہاڑ کے اوپر رکھ دیتے تھے، آسمان سے آگ آتی اور اسے بھسم کر کے چلے جاتے۔ تو اس کا مطلب تھا کہ یہ قربانی قبول ہو گئی، اور اگر کسی کی قربانی ویسے ہی رکھی رہے، آسمان سے آگ آئی نہیں، اسے لے کر نہیں گئی، تو سمجھا جاتا کہ اس کی قربانی قبول نہیں ہوئی۔ اب دونوں بھائیوں میں تکرار ہونے لگی کہ تیری قبول ہو گئی، میری کیوں قبول نہیں ہوئی؟ دونوں میں بحث و تکرار ہونے لگی۔ تو جس کی قربانی قبول ہوئی اس نے بس ایک جواب دیا، وہی آج ہم سب کے لیے پیغام ہے، قال انما يتقبل الله من المتقين، کہا کہ اللہ تعالیٰ صرف اسی کی قربانی قبول کرتا ہے جو تقوی والے ہیں۔ تقوی کے بغیر، اخلاص للہیت کے بغیر، اللہ کی خوشنودی کے بغیر جو بھی قربانی دی جاتی ہے وہ قبول نہیں ہوتی۔ جس طرح ساری عبادتیں تقوی کے بعد، توحید کے بعد، اگر اس میں اخلاص نہ ہو، اللہ کی خوشنودی مطلوب نہ ہو، ریاکاری ہو، لوگوں کو دکھاوا مقصود ہو، اور لوگ یہ بحث کرتے رہیں کہ میں نے یہ جانور بہت سستے میں خریدا ہے، تم نے تو بہت مہنگا خریدا ہے، ارے اللہ کی راہ میں دینے کے لیے پیسے نہیں گینے جاتے، دل دیکھا جاتا ہے، اور دل دیکھنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ اس لیے سب سے پہلے ہم اپنے دلوں کے معاملے کو درست کریں۔ دل میں جب اللہ کا خوف بیٹھ جائے، اللہ کی خشیت بیٹھ جائے، اس کا تقویٰ بیٹھ جائے، اس پر توکل آ جائے، اس پر یقین آ جائے، آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا۔ اس یقین کی ضرورت ہے جو اسوہ ابراہیمی ہمیں پیش کرتی ہے۔ تو محترم حاضرین، قربانی کا معنی و مفہوم، قربانی کا معنی یہ ہے کہ قربانی صرف ایک رسم، ایک عادت اور عبادت نہیں ہے، قربانی عبادت ہے۔ کیا ہے؟ قربانی عبادت ہے۔ جس طرح نماز عبادت ہے، زکوٰۃ عبادت ہے، اسی طرح قربانی عبادت ہے۔ فصلی لربی کا ونہر، کہ تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور رب ہی کے لیے قربانی دو۔ اس سے صاف معلوم ہوا کہ اللہ کے علاوہ جن جن شخصیتوں کے نام پر، جن جن چیزوں کے نام پر بھینٹ چڑھایا جاتا ہے، جانور ذبح کیے جاتے ہیں، وہ سب کے سب حرام ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا یہ قول حدیث رسول ہے، صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کی لعنت ہوتی ہے ان پر جو اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرتے ہیں۔ یہاں میں اپنے بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، ویسے آپ تو ماشاءاللہ ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، لیکن ہم دعا کریں گے ان سارے مسلمان بھائیوں کے لیے جو سال بھر کسی نہ کسی مہینے میں کسی نہ کسی مناسبت سے غیر اللہ کے نام کی قربانیاں دیتے ہیں۔ وہ قربانیاں جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو دی جاتی ہے، شریعت محمدی بتاتی ہے کہ وہ حرام ہے۔ تو اب ہم قربانی دینے سے پہلے ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ہے۔ یقیناً ہم قربانی دیں گے، لیکن کچھ دیر کے لیے ٹہر کر ہمیں بہت ساری قربانیوں،
کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یہ عید الاضحیٰ ہمیں اپنے آپ سے قربانی مانگتی ہے۔ سب سے پہلی قربانی اللہ کی اطاعت و عبادت کے لیے، اس کی توحید کے لیے شرک کی قربانی۔ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت اور عقیدت کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل پیروی کے لیے غیر نبی کی مکمل اس سے چھٹکارے کی قربانی۔ اور اسی طرح جب ہم قربانی کے وسعتوں پر اور اس کی معنویت پر غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ سال میں صرف ایک مرتبہ جانوروں کی قربانی دے دینے سے اسوہ ابراہیمی مکمل نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے یہ قربانی ہم سے قدم قدم سے قربانیوں کا مطالبہ کر رہی ہے، خصوصاً اس دور میں جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے عرصے حیات تنگ کیا جا رہا ہے، اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی پوری سوشل میڈیا رات دن مصروف ہے۔ ایسے موقع پر ہم مسلمانوں کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، ہمارا عمل کیا ہونا چاہیے؟ اس موقع پر میں اپنے تمام بھائیوں کو ابراہیم خلیل اللہ کے اس پیغام کو یاد دلاتا ہوں، جب انہوں نے جس معاشرے میں آنکھ کھولی تو معاشرے سے سمجھوتا نہیں کیا، بلکہ فطرت سلیمہ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین کی صدا بلند کی، کہ میں ان تمام بتوں کو چھوڑ کر، تمام عقیدتوں کو چھوڑ کر اس خالق اور مالک کی طرف اپنی ذات کے ساتھ، اپنے پورے وجود کے ساتھ، اپنے دل و دماغ کے ساتھ متوجہ ہوتا ہوں، جو فاطر السماوات والارض، آسمان و زمین کا جو خالق اور مالک ہے۔ محترم حاضرین، آج ہم کچھ ہی دیر کے بعد انشاءاللہ قربانی، یہ سنت موقعہ ہے، اس کو ادا کرنے کے لیے یہاں سے اٹھیں گے۔ اس سے پہلے میں آپ حضرات کی خدمت میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے بتایا کہ آج کن کن قربانیوں کی ضرورت ہے، سب سے پہلے اللہ کی بندگی کامل کے لیے نفس پرستی کی قربانی۔ ہم کہیں نہ کہیں اپنے نفس کی پرستش میں لگے ہوئے ہیں، نفس کی خواہشات کی غلامی میں لگے ہوئے ہیں، نفس کی محبت میں اللہ کی نافرمانی میں لگے ہوئے ہیں، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ توحید باری تعالیٰ کے لیے شرک کی قربانی اور اتحاد و اجتماعیت کے لیے فرقہ بندی اور انتشار کی قربانی، جماعت و جمعیت کے لیے حزبیت کی قربانی، پنچ وقتہ نمازوں کے لیے کام کاج اور کاروبار کی قربانی، نیک بننے کے لیے بری صحبتوں کی قربانی، قرآن سے تعلق پیدا کرنے کے لیے فحش سوشل میڈیا کی قربانی، حقوق والدین کے لیے سیل فون چیٹنگ کی قربانی، نفس، مال، جان، گھر اور بستی اور معاشرے کے قیام اور امن کے قیام کے لیے بدامنی اور جانبدارانہ میڈیا کی قربانی۔ اس طرح دیکھتے جائیں تو آج پورے معاشرہ بے شمار قسم کی آفات میں، پریشانیوں میں گرفتار ہے۔ ایسے موقع پر ہم اپنے تعلق کو اللہ سے جوڑیں، اللہ کے گھروں کو آباد کرنے کے لیے بازاروں میں گھومنے پھرنے کی قربانی، قیام اللیل اور اللہ سے قربت کے لیے رات کی نیندیں قربان کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سنت کے مطابق نکاح کرنے کے لیے اور نکاح کی سنت کو پورا کرنے کے لیے جہیز، جوڑے، گھوڑے اور اسرافات کی قربانی، اصلاح امت اور دعوت حق کے لیے عیش و آرام کی قربانی، عدل و انصاف کے لیے ظلم و ناانصاف کے خلاف آواز اٹھانے کی قربانی،
جمہوریت کے بقا کے لیے. ہمارے یہ ملک جمہوریت ہے, جمہوری ملک ہے, لیکن آج اس ملک کی جمہوریت کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے. ہم امن پسند مسلمان ہیں اور کسی بھی قیمت میں اس ملک میں بدامنی کو برداشت نہیں کر سکتے. قیام امن کی ضرورت ہے, تو کیسے ہوگا؟ اسلام سرتاپا امن پیس کا دائی ہے. اسلام نہیں تو امن نہیں. اسلام ہی سے پوری کائنات میں امن ہے. امن کا سب سے پہلا گھر کعبۃ اللہ, امن کا گہوارہ. اور قیام امن کے لیے پوری دنیا کے مسلمانوں کو جا وجہ قرآن میں تاکید کی گئی ہے. ماں بہنوں کی عزت و آبرو کے لیے بے حجابی, فیشن پرستی اور بدکاروں کے خاتمے کی قربانی, اور اسی طرح سالم معاشرے کے قیام کے لیے اپنی ضد, ہٹ درمی, انانیت اور غصے, حسد, بغض و عداوتوں کی قربانی. یہ چند قربانی سے متعلق آج ہمارے لیے کچھ نمونے تھے جس کی آج سخت ضرورت ہے. محترم حاضرین, میں نے جیسا کہ بتایا کہ بالکل اختصار کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کر دوں گا. یہاں سے اٹھنے کے بعد آپ گھر جب جائیں گے تو سب سے پہلا کام, سب سے افضل ترین کام قربانی دینا ہے, جانور ذبح کرنا ہے. اور جانور ذبح کرتے وقت سنت کے مطابق بسم اللہ اللہ اکبر اور اس کے ساتھ ساتھ جانور کو تکلیف دیے بغیر, جانور کے سامنے چھری تیز کیے بغیر, بالکل سکون کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ جانور ذبح کرنا ہے. یہ جانوروں کی قربانی دراصل ہم سے اپنے نفس کی قربانی کا مطالبہ کرتی ہے. سال میں ایک مرتبہ ان جانوروں کی قربانی کے ذریعے سے ہمیں یہ پیغام ملتا ہے, ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے دین کی دعوت کے لیے, دنیا میں امن و امان کے لیے, شانتی کے لیے, توحید کی دعوت کو عام کرنے کے لیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پوری دنیا تک پہنچانے کے لیے ہمیں بے شمار قربانیوں کی ضرورت ہے. اتحاد کی ضرورت ہے, اجتماعیت کی ضرورت ہے. اور ایک بات جو اس سے متعلق ہے, عام طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ قربانی کے دن چھوٹے چھوٹے دو جانور خرید رہے ہیں اور سنت کو فراموش کیا جا رہا ہے. سنت یہ ہے کہ جو جانور اب ذبح کر رہے ہیں اس جانور کا مسن نہ ہونا ضروری ہے. مسن نہ, دو داتا, یعنی وہ جانور جس کے دودھ کے دانت جھڑنے کے بعد دو نئے دانت آئے ہوں, یہ دانت دیکھ کر ہی آپ جانور خریدیں. اگرچہ کہ وہ دکھنے میں بہت صحت مند نظر آتا ہے لیکن مسنہ نہیں ہے تو ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوتی. اس بات کا خاص خیال رکھیں. اور یہ قربانی ہم سے پاکیزگی چاہتی ہے, دل و دماغ کی پاکیزگی, قربان گاہ کی پاکیزگی, اور جب جانور کا گوشت تقسیم کریں گے تو اس کی بھی پاکیزگی. لہذا آپ تمام بھائیوں سے میری گزارش ہے, پاکی اور صفائی کا اس موقع پر خاص خیال رکھیں. اللہ کے نزدیک قربانی کی قبولیت کے لیے ہم اس کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرما. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. الہ العالمین ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرما, ہماری نیکیوں کو قبول فرما, ہمارے یہاں آنے کو قبول فرما. یہاں جتنے مرد, خواتین, بچے, بوڑھے, جوان سب آئے ہیں تیری بارگاہ میں, ان سب کی یہاں سے جانے سے پہلے مغفرت فرما دے, ہم سب کو ایک اور نیک بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پوری دنیا میں امن و امان قائم کر دے, ہمارے اس ملک ہندوستان میں امن قائم کر دے, ہر قسم کے ظلم و ستم کا خاتمہ فرما دے. جو تیری راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں انہیں توحید والا بنا دے, جو تیرے نبی کی سنت کو چھوڑے ہوئے ہیں انہیں اتباع سنت کی پیروی کرنے والا بنا دے.
اور جو تجھ سے روٹھے ہوئے ہیں اسے تو اپنا بنا لے اور تو اسے دین کی توفیق عطا فرما، ہم سب مسلمانوں میں دین کی محبت عطا فرما، دین کا جذبہ عطا فرما، دین کے لیے محنت و مشقت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہر قسم کی ناانصافی ظلم و زیادتی سے بچا لے، ہماری نیکیوں کو قبول فرما، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرما، ہمارے جو مرحوم ہیں والدین ہیں اور جو جتنے نیک لوگ گزر گئے ہیں ہمارے اہل خانہ میں سے، اپنے رشتہ داروں میں سے، ان کی مغفرت فرما، اور جو موجود ہیں ہمارے اہل خانہ میں، ہمارے خاندان میں لیکن توحید سے ناآشنا ہیں، انہیں توحید والا بنا دے، انہیں سنت والا بنا دے، انہیں تیری راہ پر چلنے والا بنا دے، اور جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے، اور کہ اللہ کے لوگوں پر آفت آئی ہے، سیلاب آیا ہے، مولا کریم تو ان کے حال پر رحم فرما، آپ تمام سے میری گزارش ہے کہ ان کے حق میں بھی دعا فرمائیے، اور جتنا ہو سکتا ہے آپ سے، میں جمعیت کا ایک خادم ہونے کے ناطے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کے حق میں بھی دعا فرمائیے اور ان کے حق میں تعاون فرمائیے، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہم سب کی قربانیوں کو، نیکیوں کو قبول فرما کر ہمیں اس کے لیے ذریعہ آخرت بنا دے، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.